مجدد انسانی کہتے ہیں کیا ایک انسان کی انا کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ دوسرا انسان اس کے سامنے آگے ہاتھ پھیلاتا ہے؟ کیا تمہاری انا کے لیے یہ کافی نہیں ہے کہ تم گاڑی میں شیشے کے اس طرف ہوتے ہو اور دوسرا شخص گاڑی کے شیشے کے دوسری طرف ہوتا ہے؟ تو تم سے کوئی حق کا مانگے تو اس کو دو اور تم سے کوئی بے حق مانگے تو اسے بھی دو، کیونکہ اگر تمہارا رب صرف تمہیں تمہارے حق کا دیتا تو تمہارے پاس کچھ بھی نہ ہوتا. You would not have anything what you have right now. So give. اور یہ نہ دیکھو، اور یہ نہ دیکھو اس کی شکل کیسی ہے، وہ ہڈا کٹا ہے، بغیر دیکھے دو جس طرح تمہارے رب نے تمہیں بغیر دیکھے دیا ہے. سخی جو ہے وہ غریب بھی سخی ہوتا ہے، سخی غریب بھی سخی ہوتا ہے، وہ پیسوں کا انتظار نہیں کرتا. تو میں نے یہ لائن پڑھی کہ سکندر خوش نہیں دنیا کی دولت سمیٹ کے، سکندر خوش نہیں دنیا کی دولت سمیٹ کے، قلندر ہاتھوں سے لٹا کے رقص کیا کرتے ہیں.